सांस होता है और फेफड़ों में पानी भरना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से सांस लेने में मुश्किल होती है। अगर आपकी कुव्वत मुदाफ़त मजबूत है तो इंशाअल्लाह ये वायरस खुद ब खुद वक्त के साथ खत्म हो जाएगा और आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। याद रखें, एहतियात इलाज से बेहतर है। दोहा में इस वक्त शब के ठीक 7:30 बजे हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर है। अब आप उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। साहिब सुमूव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने कोरोना वायरस का मुकाबला करने के लिए ट्यूनिस, नेपाल और रुवांडा को फौरी तिब्बी इमदाद रवाना करने के अहकामात जारी किए हैं। साहिबतुस्सुमूव शेखा मोजा बिन्त नासिर कोरोना का मुकाबला करने के लिए शुरू की गई बैनुल अक़वामी पहल राइज फॉर ऑल में शामिल हो गई हैं। और वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि आज 28 अप्रैल 2020 को कतर में कोरोना के 677 नए केस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि 68 मरीजों के रिकवर होने के बाद शिफायाब होने वाले अफराद की तादाद 1134 हो गई है। और अब पेश खिदमत है आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोरोना वबा का मुकाबला करने के लिए कतरी क़यादत आला तरीन इंसानी अक़दार और दुनिया के साथ यकजहती का शानदार और अमली नमूना पेश कर रही है। साहिब सुमूव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने हिदायत दी हैं कि कोविड-19 का मुकाबला करने के लिए ट्यूनिस, नेपाल और रुवांडा को फौरी तिब्बी इमदाद इरसाल की जाए। इससे कबल साहिब सुमूव अमीर की हिदायत पर कई मुल्कों और बांग्लादेश, शाम और लुबनान में मौजूद पनाहगज़ीनों के लिए तिब्बी और ग़िज़ाई इमदाद रवाना की जा चुकी है। कोरोना वायरस के फैलाव का मुकाबला करने में कतर मुल्क के अंदर ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में काम कर रहा है और इंसानियत नवाजी और इंसानी हमदर्दी की आला तरीन मिसाल बनकर उभरा है। अक़वाम मुत्तहिदा के पायदार तरक्की के अहदाफ का दिफा करने वाले ग्रुप की रुकन और इदारा तालीम सबसे बाला या एजुकेशन अबव ऑल और इदारा सिलतक की CEO शेखा मोजा बिन्त नासिर बैनुल अक़वामी पहल राइज फॉर ऑल में शामिल हो गई हैं। ये पहल अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरश की जानिब से शुरू की गई है, जिसका मकसद यकजहती का इजहार करना और इज्तिमाई काम को सपोर्ट करना है। इस इनिशिएटिव के नाम अपने पैगाम में साहिबतुस्सुमूव शेखा मोजा बिन्त नासिर ने दुनिया के तमाम लीडरों से अपील की कि वो कोरोना का मुकाबला करने के लिए दूररस और पेशगी सोच का मुजाहिरा करें। उन्होंने जोर देकर कहा कि इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए डिजिटल गैप को कम से कम करें और बच्चों और नौजवानों के लिए नित नए हल तलाश करें। उन्होंने कहा कि कोरोना के मुकाबले के लिए कोशिशों को यकजा करने की ज़रूरत है ताकि तालीम और मईशत पर पड़ने वाले भयानक असरात से बचा जा सके। शेखा मोजा ने बताया कि उनकी सरपरस्ती में काम करने वाले दोनों बैनुल अक़वामी तालीमी और तरबियती इदारे एजुकेशन अबव ऑल और सिलतक पढ़ने वाले बच्चों और नौजवानों के साथ इलेक्ट्रॉनिक सॉल्यूशंस के ज़रिए राब्ते में हैं ताकि तालीमी वसाइल और रोज़गार के मौक़े के साथ उनको जोड़ा रखा जा सके। वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि आज 28 अप्रैल 2020 को कतर में 677 नए केस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि 68 मरीज सेहतियाब हो गए हैं और इस तरह कोरोना से रिकवर होने वाले अफराद की तादाद 1134 हो गई है। वाज़ेह है कि कतर में कोरोना के मरीजों के इलाज के लिए अब तक 5 अस्पताल मखसूस किए जा चुके हैं और 4 हेल्थ सेंटर्स उनकी स्क्रीनिंग के लिए मखसूस हैं, जबकि एक अस्पताल मेडिकल आइसोलेशन के लिए ख़ास कर दिया गया है। वजारत सेहत ने आवाम से अपील की है कि वो घरों में रहें
اور بغیر شدید ضرورت کے باہر نہ نکلیں، سوشل ڈسٹینسنگ اور محفوظ فاصلے کے اصولوں پر عمل کریں، شاپنگ کے دوران ماسک کا استعمال ضرور کریں اور فیملی وزٹ سے گریز کریں تاکہ وائرس کے خطرے کو کم سے کم کیا جا سکے۔ اسی ضمن میں قطری اولمپک کمیٹی عوام کو گھر میں رہتے ہوئے فٹ رہنے اور ورزش کرتے رہنے میں مدد کے لیے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر رہنما ویڈیو جاری کر رہی ہے تاکہ لوگ دیکھ کر ایکسرسائز کر سکیں اور فٹ رہ سکیں۔ سامعین، دوحہ اور اس کے مضافات میں اذان عشاء کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ قطر میں تمام وزارتیں اور سرکاری ادارے مل کر کورونا وائرس اور اس کے اثرات کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کی ہدایات پر پرائیویٹ سیکٹر کی سپورٹ کے لیے قطر ترقیاتی فنڈ نے مختلف انیشیٹوز اور فیصلے لیے ہیں تاکہ اس وبا کے اثرات کو کم سے کم کیا جا سکے۔ اسی طرح وزارت بلدیات و ماحولیات کے انسپیکٹرز پورے ملک میں تفتیشی دورے کر رہے ہیں اور بالخصوص کھانے پینے کی اشیاء بنانے اور بیچنے والی مارکیٹوں پر قریبی نظر رکھے ہوئے ہیں تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ صحت اور سلامتی کے تمام اصولوں پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب کامرس اینڈ انڈسٹری منسٹری نے مارچ، اپریل، مئی اور جون 2020 کے درمیان ختم ہونے والے تمام تجارتی لائسنسوں کو اگلے 6 مہینوں کے لیے آٹومیٹکلی بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ تمام چارجز بعد میں رینیول کے وقت لے لیے جائیں گے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر سے سن رہے ہیں۔ کورونا وائرس کے اس ماحول میں بھی قطر نے اپنے بھائیوں اور دوستوں کو فراموش نہیں کیا اور آگے بڑھ کر ان کی مدد کر رہا ہے۔ اسی سلسلے میں قطر چیریٹی نے اقوام متحدہ کے پناہ گزینوں کے اعلیٰ کمیشن کے ساتھ $15 لاکھ کے ایک معاہدے پر دستخط کیے ہیں تاکہ لبنان میں موجود شامی پناہ گزینوں کی فوری نقد امداد کی جا سکے تاکہ وہ کورونا وائرس کے نتیجے میں پیدا ہونے والی انسانی صورتحال کا مقابلہ کر سکیں۔ دریں اثنا قطری ہلال احمر نے شام کے صوبوں حلب اور ادلب میں واقع پناہ گزین کیمپوں میں غذائی امداد تقسیم کی ہے۔ اس غذائی امداد سے 1,10,000 سے زیادہ خاندانوں کو فائدہ پہنچ رہا ہے۔ دنیا بھر میں کووڈ-19 یا کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد 30 لاکھ سے زیادہ ہو چکی ہے، جن میں 1/3 مریض صرف امریکہ میں ہیں، جبکہ بیماری سے ریکور ہونے والوں کی تعداد 10 لاکھ کے قریب پہنچ رہی ہے اور کئی ملکوں نے احتیاطی تدابیر کو نرم کر دیا ہے۔ دریں اثنا اقوام متحدہ نے دنیا کی حکومتوں سے اپیل کی ہے کہ وہ کورونا کے بعد کے حالات کے لیے معاشی منصوبہ تیار کریں۔ UN کے بیان میں کہا گیا ہے کہ پہلی جیسی نارمل صورتحال کی طرف لوٹنا بہت مشکل ہوگا۔ ادھر WHO نے افسوس ظاہر کیا ہے کہ اس کی جانب سے بہت شروع میں جاری کردہ وارننگز کو نظر انداز کیا گیا۔ اس سال کا رمضان ایک خاص ماحول میں گزر رہا ہے اور اس نئے ماحول کا تقاضا ہے کہ وزارت صحت اور دیگر تمام سرکاری اداروں کی گائیڈ لائنز پر سختی کے ساتھ عمل کیا جائے تاکہ ہم خود بھی محفوظ رہیں اور دوسرے لوگ بھی۔ یاد رکھیے، احتیاط علاج سے بہتر ہے۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے کورونا وائرس کا مقابلہ کرنے کے لیے تونس، نیپال اور روانڈا کو فوری طبی امداد روانہ کرنے کی ہدایات جاری کی ہیں۔ صاحبۃ السمو شیخہ موزہ بنت ناصر کورونا وائرس کا مقابلہ کرنے کے لیے شروع کی گئی بین الاقوامی پہل رائز فار آل میں شامل ہو گئی ہیں، اور وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ آج 28 اپریل 2020 کو قطر میں کورونا کے 677 نئے کیس رجسٹر کیے گئے ہیں، جبکہ 68 مریضوں کے ریکور ہونے کے بعد شفایاب ہونے والے افراد کی تعداد 1134 ہو گئی ہے۔
اردو ریڈیو قطر سے آج کا دوسرا اور آخری نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا اگلا نیوز بلیٹن کل صبح ٹھیک 10:30 بجے پیش کیا جائے گا۔ آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں میری تکنیکی معاونت کی خالد المری نے۔